شہزادے دنیا کو دکھانے آئے ہیں ہم دیوانے پھر سے گیم اٹھانے پوچھو نا یہ کیسی رات ہوگی آج ہر سو چاروں طرف ہوگی اپنی بات پھر سیٹی بجے گی اسٹیج سجے گا اور تالی بجے گی اب کھیل جمے گا اسکول اینڈ کالج کاٹلنگ روڈ مردان نصابی اور ہم نصابی سرگرمیوں کے لیے شیڈول حکمت عملی پر عمل پیرا ہے جن سے طلباء کی صلاحیتوں کو نکارنے اور سنوارنے میں مدد ملتی ہے. اس سلسلے میں گزشتہ روز اکرا میں سپورٹس ڈے کا اہتمام کیا گیا تھا. اس رنگا رنگ تقریب کی افتتاح ممبر صوبائی اسمبلی عبدالسلام خان افریدی نے کی. پرنسپل ندیم شاہ نے اکرا ٹیم کے ہمراہ مہمانوں کو ویلکم کیا. ہار کے بازی یہ رہیں گے ہم جیت ہو یا ہار ہو دل میں اپنے پیار ہو ناچ ناچ جھوم جھوم گلے ملے گے پھر سیٹی بجے گی سٹیج سجے گا اور تالی بجے گی اب کھیل جمے گا. فٹ بال بیڈمنٹن رسکشی اور دوڑ سپورٹس ڈے کے اہم ایونٹس تھے جن میں طلباء نے غیر معمولی کارکردگی دکھا کر اپنے اعتماد اور مضبوط عزم کو منوایا. طلباء نے سپورٹس ڈے کو تفریح کے ساتھ ساتھ مقابلے کے رجحان کے مثبت نتائج سے تعبیر کیا. لوگ مقابلہ منائی گی عمدہ کا شان اکرا اسکول کڑلنگ اور مردان کیمپس کی ہوم دلو مقابلے میں نے شیوی دی والی بال بیڈمنٹن تکافار اور ریس مقابلے شامل ہی تھی. ایم پی اے عبدالسلام افریدی نے سپورٹس کو صحت مند قوم کی تشکیل کا فورم قرار دیا. سپورٹس معشومان ذہنی نشو نما پر بہترین کردار ادا کی. سپورٹس زکر چکم معاشرے کے سپورٹس نہیں جرائم مشرہ دیر زیادہ سیوائی اول تک اسپتال آباد بھی چکم دے کہ سپورٹس ایکٹیویٹیز ٹول نزیاتی ہلتا اسپتال نہ ویرانی اغذ تانے اغذ پولیس اسٹیشن ویرانی پرتی اور اغذ کم معاشرہ ترقی یافتہ معاشرہ دا اگے کہ سپورٹس ڈیرا ہم رول ادا کی اور سپورٹس پر ذریعہ بان رضوانان اور معشمان کی قائدانیہ صلاحیت نمرا اچتی گی ادی ذہنی نشونما ٹول نہ گٹ خبر سنگ ادی جسمانی نشونما اور سرکی دا ورسر ورسر ادی ذہنی نشونما بہترین طریقے سے کی سپورٹس سر نو سپورٹس کہتے ہیں حکومت تخل حکومت نم دا مطالبہ کچھ دلتا کہ پر علاقے کی پر وطن کی لوگ میدان بان خصوصی توجہ اور کی معشومان دا پر سپورٹس ایکٹیویٹیزم دا کی. ڈائریکٹر اسلام الدین اور پرنسپل سید ندیم شاہ نے ادارے اور ون کے ارگنائز سرگرمیوں کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم پی سے میں سپورٹس گالا میں آؤٹ سٹینڈنگ پرفارمنس رکھتے ہیں. اکرا ہم نصابی سرگرمیوں پر خصوصی توجہ مرکوز کیے ہوئے ہیں جن کے بدولت نہ صرف ڈسپلن فروغ پا رہا ہے بلکہ ذہنی نشو نما کے مواقع بھی میسر آ جاتے ہیں. انہوں نے کہا پر جسمانی نشو نما پر بہت زیادہ توجہ دی جاتی ہے. صبح سویرے اسمبلی اس میں بھی بچوں کی ذہنی نشو نما اور جسمانی نشو نما پر توجہ دی جاتی ہے. ساتھ ساتھ ہم مختلف اوقات میں بزم عدم کے مقابلے جو ہیں وہ کرتے ہیں. اس میں بھی کھیل کود کے مقابلے ہوتے ہیں. اسکول میں مختلف ہاؤسز بنائے گئے ہیں اس کے درمیان جو ہے وہ باہمی مقابلے کیے دیے جاتے ہیں تاکہ بچوں کا یہ فرصت کے اوقات جو ہے یہ اچھے طریقے سے استعمال کیا جائے. اس لیے یہ وقت کا تقاضا ہے کہ حکومت جو ہے وہ اسکولس کو باقاعدہ طور پر گراؤنڈ مہیا کرے اور کھیل کود کی طرف بھی توجہ دے دے تاکہ یہ آنے والا نسل جو ہے وہ جسمانی نشو نما کے طور پر یہ خوب ابھر سکے. او جان ہموار کے نظریں اتار کے تھوڑا تھوڑا پیار سے دل جیت جائے صبح اخباروں میں گلیوں بازاروں میں سینکڑوں ہزاروں میں آچھا جائے ہونٹوں پہ سب کے ہوگا اپنا نام جشن کا سا سما ہو سر عام پوچھو نا یہ کیسی رات ہوگی آج ہر سو چاروں طرف ہوگی اپنی بات.
سیٹی بجے گی، تیج سجے گا اور تالی بجے گی، اب کھیل جمے گا۔ پھر سیٹی بجے گی، تیج سجے گا اور تالی بجے گی۔